السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ تو میں نورین نعمانی، آج میں آپ لوگوں کے سامنے بڑا ہی زبردست ولاگ لے کے حاضر ہوا ہوں۔ یہ ہے مکہ سے مدینہ منورہ کا سفر۔ یہ آپ نہ سمجھ بیٹھے کہ میں خود یہاں حاضر ہوا ہوں، بلکہ یہ ویڈیو میرے چھوٹے بھائی معاذ نے مجھے شوٹ کر کے بھیجی ہے تاکہ میں اور میرے ویورز اچھے سے اس ویڈیو کو دیکھیں۔ بہت ہی زبردست ولاگ ہے، اس کو پورا دیکھیں۔ اس میں ایک بہت ہی زبردست بات آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ جتنے بھی افطار آپ دیکھ رہے ہیں لگی ہوئی ہیں، یہ لوگوں کی اپنی اپنی جگہ فکس ہیں، جو باپ داداؤں سے یہ جگہ فکس ہے کہ یہاں پہ صرف وہی کھلا سکتے ہیں، اور اگر ان کی اس جگہ پہ کوئی اور آ کے قبضہ کرنا چاہے کہ میں کھلاؤں گا، لیکن وہ اس جگہ کو دیں گے نہیں، اتنا زیادہ ان لوگوں میں مہمان نوازی ہوتی ہے۔